سوئچ ہے نا، یہ سلنڈر اس کا خراب ہو گیا ہے، چابی جو ہے نا ٹرن نہیں ہوتی، گھمائیں چابی، یہ ٹرن نہیں ہو رہی، چابی نکالیں۔ ابھی اگنیشن اس کا سلنڈر جو ہے نا وہ آپ اس سوئچ میں سے کیسے نکالیں گے؟ تو یہ سامنے جو ہے نا آپ کو لاک نظر آ رہا ہوگا، یہ والا، یہ فرسٹ جو ہول ہے نا اس کے اندر، یہ والا لاک، اس کو اس طرح سے جو ہے نا آپ نکالیں گے تو یہ نکل آئے گا، یہ لاک، یہ سامنے جو ہے نا نکل آیا۔ ابھی چابی ڈالیں گے اور اس کو جو ہے نا باہر نکال لیں گے، یا ایک منہ والے سیکرو ڈرائیور سے ہلکا سے ایسے ہلا کے لیفٹ رائٹ سائڈ پہ، اپ ڈاؤن سائڈ پہ موو کریں گے تو یہ جو ہے نا اس طرح سے نکل آئے گا یہ۔ اچھا، پھر اس کے بعد جو ہے نا ایک اور لاک ہے، یہ لاک ہے، یہ والا لاک، یہ اس کا لاک ہے، اور یہ جو ہے نا اس سائڈ سے آپ دباؤ گے تو یہ نکل آئے گا، پچھلی سائڈ سے دبانا پڑے گا آپ کو۔